السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ چلیں جی، ٹائٹل سے آپ لوگ پتہ چل گیا ہوگا کہ ولاگ کس چیز کا ہے۔ تو جی، سب سے پہلے تو دیکھیں، موسم بہت خوشگوار تھا اور بارش بھی ہوئی تھی۔ سبحان اللہ، ذوالحجہ کے جو 10 دن ہیں، یہ سارے دن ہی روزانہ بارش ہوتی رہی اور بہت اچھا موسم رہا ہے۔ اور الحمدللہ عید کے بھی موسم بہت اچھا گزرا ہے، عید کا بھی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کی عید بھی بہت اچھی گزری ہوگی اور سب نے بہت انجوائے کیا ہوگا۔ خوب قربانی کا گوشت کھایا ہوگا۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ آ کے گوشت کی بھی ریسیپی شیئر کروں گی۔ تو جی، میرا بلاگ آج بکرا منڈی کی آپ لوگوں کو سیر کرواتے ہیں۔ یہاں مکے کی بکرا منڈی، یہ پہلے جہاں جائیں گے وہ بکرا منڈی نہیں، ایک دور علاقہ
جميل.